آج کا پیغام حیدرآباد کے نام۔ میں شمیم بانو یاقوت پورے سے آج ایک خاص اعلان کرنا چاہتی ہوں، ایک خاص انسان کے لیے، حیدرآباد کے وارنر کے لیے۔ سو ڈیوڈ وارنر، جیسا کہ آپ کی ٹیم حیدرآباد سن رائزر اس دفعہ آئی پی ایل جیتی ہے، اس لیے میں اس کو موت سیلیبریٹ کروں گی، اور کچھ اس طرح سے سیلیبریٹ کروں گی کہ ہوش والوں کے ہوش اڑ جائیں گے، سوتے ہوئے لوگ جاگ جائیں گے اور جاگے ہوئے لوگ سو نہیں پائیں گے، کھڑا ہوا بیٹھ جائے گا، بیٹھا ہوا کھڑا ہو جائے گا، بیٹھے ہوئے لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور کھڑے ہوئے لوگ بیٹھ جائیں گے۔ کچھ ایسا کروں گی، کچھ ایسا کروں گی کہ لوگ پریشان ہو سکے۔ لو یو حیدرآبادی۔